مسلمان چونکہ اسے بچپن سے سنے آ رہے ہیں, سنتے آ رہے ہیں. جیسا کہ عربی میں ایک مقولہ ہے, کثرت المزاز تقل الاحساس. معنی اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی چیز آپ زیادہ استعمال کرتے رہتے ہیں, آپ کی زندگی میں اس کا ذکر بار بار آتے رہتا ہے, وہ آپ کے ہاتھ کے قریب ہے, اس کی باتیں سنتے رہتے ہیں, تو اس چیز کی اہمیت خود بخود دل میں گھٹ جاتی ہے, خود بخود اس کی اہمیت دل میں گھٹ جاتی ہے. اور قرآن کے ساتھ ہم نے یہی معاملہ کیا. چونکہ بچپن سے ہم قرآن کا نام سنتے آتے ہیں, سوروں کا نام سنتے آتے ہیں, سورہ فاتحہ ہم یاد کیے ہوئے ہیں, سورہ معوذتین ہم یاد کیے ہوئے ہیں, یہ قرآن کا ذکر بار بار ہماری زبان میں جاری ہونے کی وجہ سے ہمارے دلوں میں اس کی اہمیت بہت زیادہ گھٹ گئی. الا ماشاء اللہ, بعض اللہ کے بندے ہیں, انہیں جب بھی قرآن کا ذکر آئے تو ان کے دل میں اس کی اہمیت بڑھتے جاتی ہے, گھٹتی نہیں ہے. لیکن عام طور پر لوگوں کے پاس قرآن سنتے رہتے ہیں, اس لیے اس کی زیادہ وقعت ذہن میں نہیں ہے.